हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे, खैरियत होंगे, मौज मस्ती होंगे। गाइस, आज का व्लॉग नहायत ही इंटरेस्टिंग है, इन्फॉर्मेटिव है। जैसे कि आपको पता है, रिसेंटली एक प्रेसिडेंट है फ्रांस के, उन्होंने एक बिल पेश किया। ये बिल अगेंस्ट द इमिग्रेंट्स हैं, इमिग्रेशन है। कहा जा रहा है कि इमिग्रेशन को कंट्रोल किया जाए। क्या ये बिल सियासी मकासद हासिल करने के लिए है? रिसेंटली आपको पता है कि इलेक्शन अनाउंस हुए हैं। 9 जून 2024 को इलेक्शन है पार्लियामेंट के। तो क्या ये मकासद हासिल करने के लिए, सियासी करने के लिए है, सियासी ताकत हासिल करने के लिए क्या ये बिल पेश किया गया, ताकि लोगों को बताया जाए और पॉलिटिकल हरीफों को खुश किया जाए कि जो मैक्रून गवर्नमेंट जो स्टेप ले रही है वो फ्रांस के हक में है और इकानमी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए है। तमाम तर वो चीज़ें जो फ्रांस के हक में हैं, इमिग्रेंट्स को रोला जाए, इमिग्रेंट्स को रगड़ा जाए, ताकि ओपोजिशन खुश हो, ताकि वो लोग खुश हों जो कि फ्रांस में एक मुस्बत तब्दीली देखना चाह रहे हैं इमिग्रेंट्स को ज़ीरो करते हुए। अगर हम हिस्ट्री का मुताला करें तो हमें पता चलेगा कि इमिग्रेशन के ऊपर कंट्रोल नया नहीं है, पुराना है। तमाम तर वो चीज़ें हमें बखूबी अंदाज़ा हो जाएगा अगर हम 2000 जब हम सेकेंड वर्ल्ड वार 2 पे नज़र डालें। बहुत से ऐसे इमिग्रेंट्स 100,000 की तादाद में फ्रांस में आए। जब फ्रांस में बहुत बड़ा किल्लत होगी ह्यूमन सोर्स की, टेक्निकल लोगों की, स्किलफुल लोगों की, तब फ्रांस ने एग्रीमेंट साइन किया, कॉन्ट्रैक्ट साइन किया। तमाम ऐसे ममालिक थे जहाँ पे लेबर्स थी, जहाँ पे स्किलफुल लोग थे, वो कॉन्ट्रैक्ट कोटे के तहत साइन हुआ। काफ़ी लोग फ्रांस का लोगों ने रुख किया, फ्रांस की इंडस्ट्री में और इकानमी में उन्होंने कंट्रीब्यूट किया। 1973 का टाइम जब शुरू होता है तब फ्रांस में ऑयल प्राइसेस ज़्यादा होती हैं। जब फ्यूल प्राइसेस बढ़ती हैं उस वजह से इकोनॉमिकल इश्यूज आते हैं, इकोनॉमिकल चैलेंजेस होते हैं, जिसमें यही नारा लगता है कि इमिग्रेशन को कंट्रोल किया जाए, इमिग्रेंट्स को कंट्रोल किया जाए। तब भी ये ववेला मिर्चा, तब ये भी बातें हुई और इमिग्रेशन के ऊपर तब भी टफ टाइम आया। 1980 में टफ टाइम आया। तो तमाम तर हालात का जायज़ा लेते हुए अगर हम ये लिंक करें, रिसेंटली जो मैक्रून की गवर्नमेंट करने जा रही है, मैक्रून करने जा रहे हैं कि इमिग्रेशन के ऊपर कंट्रोल किया जाए, रिस्ट्रिक्ट किया जाए, तो इस चीज़ से बाखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि सिर्फ़ और सिर्फ तमाम तर मकासद सिर्फ और सिर्फ सियासी ताकत हासिल करने के लिए और हैं, और तमाम तर पॉइंट स्कोरिंग और तमाम तर जो बयानात हैं, जो बिल हैं, क्या वो अपकमिंग जो इलेक्शन है फ्रांस का 9 जून 2024 का, उसको अट्रैक्ट करने के लिए, उसको उसको उस उन मकासद को हासिल करने के लिए ये कर रहे हैं। तो जी, इसमें मैं आपको बताता चलूँ कि जो मैक्रून ने जो स्टेप लिए, वो स्टेप देखा जाए अगेंस्ट द इमिग्रेशन है, अगेंस्ट द ह्यूमैनिटेरियन बैकग्राउंड है। जो पॉइंट्स रेज किए अपने बिल में, जो क्लॉजेस थे, जो शिकें थी, वो क्या थी, वो टोटली इमिग्रेशन के ख़िलाफ़ हैं। इतना सख्त कानून किसी भी मुल्क का नहीं बना जो फ्रांस इसके ऊपर तैयारी कर रहा है, जो डिबेट चल रही है। फ्रांस की मैक्रून की अपनी गवर्नमेंट में लोगों ने इसके ऊपर बहस छेड़ दी है कि जो आप लॉ बना रहे हैं वो अखलाकी तौर पे उनका जवाज़ नहीं बनता, इसको अमेंड करें, इनको चेंज करें या इस पे दोबारा से बहस की जाए। तो पॉइंट्स क्या हैं हम देखते हैं, मैं आपको बताता हूँ वो पॉइंट्स क्या हैं। पहला पॉइंट रिस्ट्रिक्शन बेनिफिट्स हैं। वो बेनिफिट्स जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, जो अनडॉक्यूमेंटेड इमिग्रेंट्स हैं, उनको वो तमाम तर बेनिफिट्स नहीं मिलेंगे। वो तमाम तर बेनिफिट्स क्या हैं? वो तमाम तर बेनिफिट्स सोशल सिक्योरिटी से रिलेटेड होंगे, अलाउंसेस से रिलेटेड होंगे। जी हाँ, वो लोग जो लीगली किसी कॉन्ट्रैक्ट के तहत वहाँ पे काम कर रहे हैं, जिनका कॉन्ट्रैक्ट है, जो एम्प्लॉय हैं, वो 30 महीने का अपना कॉन्ट्रैक्ट शो करते हुए तमाम तरह ये सहूलियत ले सकते हैं, ख्वाह वो फैमिली हाउस अलाउंस हो या फैमिली अलाउंस हो। तो उनको वो तमाम चीज़ें मिलेंगी जो लोग वहाँ 3 साल से हैं एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट के अंदर। सेकंड है अनडॉक्यूमेंटेड पीपल, वो लोग जिनके डॉक्यूमेंट्स नहीं हैं, जो इलीगल हैं। तो अगर वो 3 साल से कहीं पे काम कर रहे हैं तो उनको 1 साल का रेजिडेंट कार्ड इस शिक के तहत, इस बिल के तहत उनको इशू होगा। नेक्स्ट हमारे पास माइग्रेशन कोटा है। माइग्रेशन कोटे को रेगुलाइज करने के, रेगुलेट करने के लिए उनका चेकिंग बैलेंस सख्त होगा। गवर्नमेंट इस चीज़ को टाइम टू टाइम देखेगी, कितने इमिग्रेंट्स फ्रांस में आए हैं और कितने इमिग्रेंट्स फ्रांस में आए हैं और कितनों को रेजिडेंट कार्ड इशू हुआ है। उनका तमाम चेकिंग बैलेंस होगा, उनका डेटा शेयर होगा आपस में। गवर्नमेंट डिपार्टमेंट इस पर डिबेट करेंगे, ये होंगी डिमांड एंड सप्लाई, यहाँ पे चेक की जा रही होगी कितने लोग आए फ्रांस में, कितने लोगों को रेजिडेंट मिला। तो इस माइग्रेशन कोटे को लेते हुए तमाम चीज़ें गवर्नमेंट पेरियोडिकली टाइम टू टाइम चेक कर रही होगी, बैलेंस कर रही होगी।
جی نیکسٹ ہے نیشنلٹی کینسلیشن. اس میں اس شخص کی نیشنلٹی کینسل ہوگی جو مرڈر کیس میں پایا گیا، خصوصاً گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ سے ریلیٹڈ، آفیشیل اسٹاف، پبلک سیکٹر سے ریلیٹڈ، خواہ وہ ایڈمنسٹریٹیولی ہو، جج ہو، پولیس ہو، یا پبلک سیکٹر سے ریلیٹڈ کوئی بھی ڈپارٹمنٹ کا کوئی اہلکار ہو، یا کوئی اس کو قتل کر دیتا ہے، یا کوئی مرڈر ہوتا ہے اس کا، تو ایسے شخص کے اوپر جس کے اوپر جرم ثابت ہوتا ہے تو اس کو نیشنلٹی سے خاد ہونا پڑے گا. نیکسٹ ہے جو سولی. اس کے تحت پہلے جو بچہ فرانس میں پیدا ہوتا تھا اس کو نیشنلٹی مل جاتی تھی، لیکن اس قاعدے قانون کے مطابق ابھی ایسا نہیں ہوگا. کم سے کم عمر 16 سے 18 سال اس میں متعین کی گئی ہے. اس کے مطابق کہ جو بچہ 16 اور 18 سال کو ٹچ کرے گا تب بھی وہ نیشنلٹی کے اہل ہوگا. اس بل میں جو کلاس ہے، جو شق ہے، وہ اللیگل ریزیڈنس کی ہے. جو لوگ فرانس میں اللیگل رہ رہے ہیں، جن کی کوئی ڈاکومنٹیشن نہیں ہے، کوئی پیپر نہیں ہے. پہلے کیا ہوتا تھا کہ ایسے لوگ اگر پکڑے جاتے تھے تو ان کو جو تھا وہ جیل میں بند کیا جاتا تھا، پھر کیس چلتا تھا، اس کے بعد ڈپورٹیشن ہو جاتی تھی. ابھی ایسا نہیں ہوگا. ابھی فائن ہوگا، اس کے بعد ڈائریکٹ ڈیپورٹ کر دیا جائے گا. ان کو کوئی ریٹین نہیں کیا جائے گا، ڈیٹین نہیں کیا جائے گا، نہ تو ان کو کوئی سیل میں بند کیا جائے گا. صرف اور صرف فائن ہوگا، اس کے بعد ان کو ڈپورٹ کر دیا جائے گا. ہمارے پاس آتا ہے جو مائنرز ہیں، جو بچے ہیں، خاص طور پر ان کا ڈیٹینشن سینٹرز تھے. پہلے ایسے بچوں کو، مائنرز کو ڈیٹینشن سینٹر میں رکھا جاتا تھا. ابھی یہ لا کہتا ہے کہ ایسے بچوں کو کیا جا رہا ہے، اور ایسے مائنرز جو پائے گئے اور جو پکڑے گئے ان کو ڈائریکٹ ڈپورٹ کیا جائے گا. ابھی کوئی ڈیٹینشن نہیں ہوگی، کوئی کسی کو رکھا نہیں جائے گا. لانگ ٹرم کے لیے رکھا جاتا تھا اور پہ کیس چلتا تھا اور اس کی بیس کے اوپر پھر ان کو ڈپورٹ کیا جاتا تھا. ابھی جو پکڑا گیا تو ڈیٹینشن سینٹر میں نہیں جائے گا، ڈائریکٹ ڈپورٹ ہوگا. فیملی یونیفیکیشن سے ریلیٹڈ پہلے 18 مہینے تھا، ابھی 24 مہینے کر دیا گیا. آپ کو رہتے ہوئے وہاں پہ اگر 24 مہینے ہو گئے ہیں تب آپ فیملی یونیفیکیشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. پہلے جو سپوز تھا اس کی ایج 18 سال کاؤنٹ ہوتی تھی فیملی یونیفیکیشن کے لیے، ابھی وہ بڑھا کے 21 سال کر دی گئی ہے. جی ہاں، ابھی 21 سال سپوز کی ایج کر دی گئی ہے. اگر 21 سال سپوز کی ایج ہے اور 24 مہینے آپ کو وہاں پہ ہو گئے ہیں رہتے ہوئے، تب آپ فیملی یونیفیکیشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، ایلیجیبل ہیں. اس میں بھی یہ بتاتا چلوں کہ آپ کو اپنے سفیشینٹ فنڈ دکھانے ہوں گے، انشورنس کارڈ شو کرنا پڑے گا، ڈاکومنٹیشن شو کرنی پڑے گی، اور آپ کو سفیشینٹ فنڈ شو کرنا پڑے گا، پھر یا فیملی یونیفیکیشن کے لیے ایلیجیبل ہوں گے. اسٹوڈنٹ ڈپازٹ، اس میں ایک کلاز ہے، ایک پوائنٹ ہے اس بل میں جو یہ کہتا ہے کہ وہ اسٹوڈنٹ جو زیر تعلیم ہیں اور ان کو اگر اسٹوڈنٹ ریزیڈنٹ پرمٹ بنانا ہے تو ابھی ان کو پے کرنا پڑے گا. تو کیا پے کرنا پڑے گا اس کی ڈیٹیل بعد میں آئے گی. یہ کریٹیکل پوائنٹ ہے وہ یہ کہ جو لوگ فرانس میں ہیں، انڈاکومنٹڈ ہیں، اللیگل ہیں، ان کو بھی کوئی بینیفٹ حاصل نہیں ہوگا میڈیکل کا. اور وہ امیگرینٹس جو میڈیکل لینا چاہیں، صرف اور صرف اس شرط پہ ان کو میڈیکل ملے گا، وہ یہ شو کریں ایویڈنس کے ساتھ کہ جی ہم اس کنٹری سے ہیں اور ہمارا یہاں پہ ٹریٹمنٹ نہیں ہو سکتا، علاج نہیں ہو سکتا. تو اگر وہ اپنا ایویڈنس پیش کریں تو اسی صورت میں ممکن ہوگا صرف اور صرف اسپیسیفک لوگوں کا کہ وہ وہاں پہ میڈیکل فیسلٹیز اویل کر سکتے ہیں. یہ تھے وہ پوائنٹس جو کہ ایک ڈیٹیل میں ڈسکس کیے گئے اور یہ بتائے گئے آپ کو. میکرون نے یہ پوائنٹس، یہ بل پیش کیا پارلیمنٹ میں اور اس پہ کافی ڈبیٹ بھی ہوئی، اور میکرون کی گورنمنٹ میں سے بھی اس پہ اعتراضات نکلے، اعتراضات آئے کہ یہ بل خصوصاً جو ہے بیسک ہیومن رائٹس کے خلاف ہے، اور اس پہ ڈبیٹ جاری ہے. صرف اور صرف بتانے کا مقصد یہ ہے آپ کو کہ آنے والے دنوں میں امیگریشن ٹائٹ ہوتی جا رہی ہیں. فرانس سے ریلیٹڈ اگر بات کریں تو امیگریشن ٹائٹ ہوتی جا رہی ہے، خواہ وہ سیاسی مقاصد ہوں، خواہ وہ اکنامیکل مقاصد ہوں، خواہ وہ کوئی بھی ایسے مقاصد ہوں. تو ان مقاصد کو کوئی نہیں دیکھتا کہ امیگریشن کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، لوگ کن حالات میں ہیں. سیاسی مقاصد کے لیے، اکنامیکل مقاصد کے لیے یا ملکی مقاصد کے لیے امیگریشن کو ہمیشہ مشکلات سے دوچار کرنا پڑا. تو اگر ہم پرتگال کی اگزامپل لیں، پرتگال کا بھی سینیریو کوئی ڈیفرنٹ سینیریو نہیں ہے. یہاں پہ بھی ایسی پارٹیز ہیں جو کہ اگینسٹ دا امیگریشن ہیں، اگینسٹ دا امیگرینٹس ہیں. وہ چاہتی ہیں کہ کنٹرول ہو چیزوں کو چیکنگ بیلنس کے ساتھ لے کے آگے چلا جائے. تو خصوصاً ان لوگوں کے لیے جو پرتگال سے باہر بیٹھے ہیں فائلیں لا کرتے ہوئے، وہ یہ سوچیں کہ یہاں پہ آئیں، اپنے کانٹریکٹ کو دیکھیں کہ آپ کا ویلڈ اور لیگل کانٹریکٹ ہونا چاہیے، آپ کے ٹیکس برابر جانے چاہیے. آنے والے وقت کا کچھ پتہ نہیں، اگر سختی ہوتی ہے تو ایسے بہت سے لوگ جنہوں نے اپنی فائلیں لا کرائی ہیں، ہو سکتا ہے وہ اپنی فائلوں سے
اپنے کانٹریکٹ سے یا اپنے ٹی آر سی سے ہاتھ دھو بیٹھیں یا لوگوں کے ساتھ سختی ہو رہی ہے، تو کوشش یہی رہے گی کہ ہم پرتگال میں کام کریں، لیگلی کام کریں، لیگل سٹیٹس لیں، تاکہ آنے والے ٹائم میں ہمارے لیے کوئی مشکلات نہ ہو، پریشانی نہ ہو۔ تو امید کرتا ہوں میرا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا، تو اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا۔ ٹیک کیئر، بائے بائے۔